صلى الله عليه وآله وسلم باعث تخليق آدم ہے محمد صلى الله عليه وسلم دم و جا دم کے سمجھنے کا صلہ کیا ہے اسی آدم و جا دم کے سمجھنے کا صلہ کیا ہے میں ہوں عربی میں اس کو انا بولتے ہیں یہ پیکر ہے جو خاکی خاک کا بنا ہوا ہے یہ پیکر آدم کا پیکر خاک کا ہے یہ پیکر ہے جو خاکی خاک سے یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ اصل بات چھپا رہے ہیں آواز ساتھ نہیں دے رہا بول کے ایسا پڑھ رہا ہے تو بہرحال حقیقت بھی ہے دیکھیں سنیے اچھا ہے انسان کی خودی خوشی دجب ہو کی خدائی میں ہے انسان کی خودی خوشی دجب ہو کی خدائی میں هو اللہ ہی ہے پھر رمزے انا کیا رہا